बढ़िया वहाँ चलते स्वाद में। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल हुसैन फैमिली ऑफिशियल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, यहाँ पर हो रहा है शाम का टाइम और आज जो है ना मैं बना रही हूँ चिकन टिक्का, क्योंकि मेरी बेटी की फरमाइश थी और उसकी ना 8-10 दिन से ना तबीयत ठीक नहीं थी। उसके मुंह का जो टेस्ट है ना वो बिल्कुल भी ठीक नहीं था। तो वो आजकल नई नई फरमाइश कर रही है कि मैंने ये खाना है, और आज उसने कहा है कि मुझे जो है ना ये चिकन टिक्का खाना था। तो फिर हस्बैंड ने कहा कि मैं बाहर की तो कोई चीज़ नहीं लाऊंगा, घर पे ही बना लें, क्योंकि तबीयत ख़राब है तो बाहर की चीज़ जो है ना ठीक नहीं होती है। यहाँ पर मैंने जो बोनलेस पड़ा था मैंने उसको ना डिफ्रोस्ट किया, फिर उसको मैं यहाँ पर कट कर रही हूँ चिकन टिक्का बनाने के लिए। इतनी आसान सी रेसिपी है ना। आज का ब्लॉग आपने कंप्लीट वॉच करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज मैं आपको इतनी ज़बरदस्त रेसिपी दे रही हूँ जो आप भी ट्राई करेंगे और फिर मुझे कमेंट्स करके बताएंगे ज़रूर। और इसे मेरी सिग्नेचर रेसिपी समझ लें, क्योंकि मैं जब भी इसको बनाती हूँ हर बार वो बहुत अच्छी बनती है। कोई भी इसमें ऐसी कमी नहीं होती कि ये ऐसी ना लगे कि ये बाहर से आई है। और मुझे तो बाहर वाले से भी ज़्यादा अच्छी लगती है, क्योंकि मैं इसको इतना अच्छे से बनाती हूँ। तो फिर ये है कि आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको फिर पता चल जाएगा कि मैंने ये कितने अच्छे तरीके से बनाई है। इसको बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। और जब मैं बनाने लगती हूँ तो मेरी बेटी जो है ना मेरे साथ में ही खड़ी रहती है, और उसको जो है ना मेरे साथ मेरे कामों में लगना अच्छा लगता है। और अभी ये है कि तबीयत ठीक नहीं चल रही तो हर टाइम घर में रहती है। वैसे तो ऊपर नीचे सब हम जॉइंट फैमिली में हैं, इसलिए बच्चे जो है ना ऊपर नीचे जाकर खेलते रहते हैं। तो जब तबीयत ख़राब थी ना मैंने इसको कहीं भी नहीं जाने दिया, क्योंकि इतनी ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी। इसको इतनी वीकनेस हो रही थी कि चलने में भी इतनी प्रॉब्लम हो रही थी कि पैर जो है ना उसके टेढ़े-टेढ़े रखे जा रहे थे ज़मीन पर, और मुझे इतनी टेंशन हो रही थी, अल्लाह ये क्या हो गया? क्योंकि फ़ीवर ना उसको इतना ज़्यादा आया था कि फ़ीवर की जब मैं इसको मेडिसिन देती देती थी ना तो उसके बाद कम से कम 2 से 3 घंटे में उसका जो फ़ीवर है वो नॉर्मल होता था। और मैं इतना ज़्यादा परेशान हो गई थी, तकरीबन 8 दिन तक इसको जो है ना फ़ीवर आता रहा और मैं मेडिसिन देती रही। आसानी से वो जाता ही नहीं था। मैं इतना ज़्यादा परेशान हो रही थी उसको देख-देख कर, और उसको इतनी वीकनेस हो रही थी कि वो सब हर टाइम लेटी रहती थी। वरना बच्चा तो ऐसा होता है ना कि फ़ीवर आता है, उसको मेडिसिन दे दी और फिर वो ठीक हो जाता है तो फिर खड़ा हो जाता है, खेलने लगता है। लेकिन उसको इतनी ज़्यादा कमज़ोरी हो रही थी, जब भी वो खड़ी हो रही थी उससे चला भी नहीं जा रहा था। तो मैंने बहुत ज़्यादा ख़्याल रखा है उसका इन दिनों में। और बस जी, यहाँ पर जो है ना मैं मैरिनेशन कर रही हूँ चिकन की। तो सबसे पहले उसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, तकरीबन 2 चम्मच के करीब मैंने डाला था। 2 चम्मच के करीब मैंने इसमें दही डाल दी, थोड़ी-सी सुर्ख लाल मिर्च का पाउडर, साथ में थोड़ा-सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, और इसके अलावा मैंने चिकन टिक्का मसाला डाला है शान का, जो मैं यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है वो। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है ये वाले चिकन में। इसके अलावा थोड़ा-सा फूड कलर डाल देंगे आप कलर के लिए, ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। इसके अलावा थोड़ा-सा नींबू जो है ना वो स्क्वीज़ कर देंगे। 1 नींबू मैंने इसमें स्क्वीज़ कर दिया। और उसने ना इन दिनों में ना बहुत कम खाना खाया है, उससे कुछ खाया भी नहीं जा रहा था। थोड़े से फ्रूट्स वगैरह मैं कट करके दे रही थी उसको, उसमें से भी वो 1-2 बाइट खाती थी और बस कहती थी कि नहीं मैं नहीं खा रही, मुझसे नहीं खाया जा रहा। बाकी मैंने उसको नारियल पानी या लिक्विड में जो भी चीज़ें जूस वगैरह सब चीज़ें मैंने उसको दी हैं। और बस उसका ना कुछ अच्छा-अच्छा सा खाने का दिल कर रहा था। जब उसकी तबीयत ठीक हो गई थी, तो हस्बैंड ने कहा था कि बिल्कुल भी बाहर की कोई चीज़ नहीं आएगी। तो फिर वैसे तो मैं भी नहीं चाहती हूँ, क्योंकि जब मेरे बच्चे इतने कमज़ोर से हैं तो फिर मैं चाहती हूँ उनको घर की चीज़ें दूँ, क्योंकि बाहर की चीज़ों का कोई भरोसा नहीं होता, कैसे तेल में उनको फ्राई किया जा रहा है, क्या हो रहा है। तो बस यहाँ पर जो है ना मैंने मैरिनेशन के लिए इसको रख दिया था, तकरीबन आधा से पौन घंटे के लिए रखा था और ज़्यादा टाइम नहीं था। तो मैंने फिर इसको जो है ना पैन में ऑयल डाल दिया थोड़ा-सा, फिर उसको मैं
चिकन को इसमें डाल के ना कुक करने के लिए रख दूँगी और इसको मैंने मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख दिया था। और मैंने इसमें थोड़ा-सा पानी भी ऐड कर दिया था। जब पानी थोड़ा-सा खुश्क होने लगता है, फिर मैंने ना इसको चला लिया था। मैंने इसकी जो साइड थी उसको ड्रेन कर दिया। फिर यहाँ पर मैंने इसको दोबारा से कवर कर दिया। मैंने कहा फिर ये अच्छे से पक जाएगा। मैंने फ्लेम को जो है ना लो कर दिया था और बस इसको ना 1-2 बार मैंने चला के देखना था कि ये जल तो नहीं रहा है, क्योंकि मैंने पानी थोड़ा-सा रखा था और इसमें पानी मैं इसलिए रख देती हूँ क्योंकि ये पानी के साथ ना जूसी सा हो जाता है। अगर मैं इसमें पानी नहीं रखूँगी तो ये गलने से पहले तो बर्न हो जाएगा, फिर अच्छा भी नहीं लगेगा। यहाँ पर मैं इसको अच्छी तरीके से ना गला लेती हूँ। बहुत ज़्यादा भी क्वांटिटी में पानी नहीं रखना है, हल्का-सा पानी रखना है और गैस की फ्लेम को जो है ना लो कर देना है। और यहाँ पर जब तक हमारा चिकन तैयार हो रहा था, मैंने कहा जल्दी से ना मैं रोटियाँ बना लेती हूँ। आटा भी नहीं था गूँधा हुआ, तो मैंने जल्दी से आटा गूँधा और मैंने कहा रोटियाँ बना लेती हूँ। हस्बैंड कह रहे थे कि रोटियाँ मत बनाना, जैसे चपाती हम बाहर से लाते हैं ना पतली-पतली, वैसी वाली बनाना। तो फिर मैंने कहा ठीक है मैं बना लूँगी, क्योंकि जब हम कोशिश करते हैं ना तो कोई भी काम ऐसा नहीं है कि हम नहीं कर सकते। तो जब हम रोटियाँ बना सकते हैं तो मैंने कहा चपाती भी बना सकते हैं। तो बस यहाँ पर जो है ना मैं पतली-पतली सी चपातियाँ बनाना मैंने स्टार्ट कर दिया और आराम से बन भी रही थी। तो बस ये है कि बाहर की चीज़ों से बचा जाए जितना भी, तो इतना ही अच्छा है। और बच्चों के लिए तो वैसे भी ठीक नहीं होती हैं ज़्यादातर बाहर की चीज़ें। लेकिन बच्चे कभी-कभी ज़िद कर जाते हैं और उन्हें चाहिए होती है तो फिर बाहर की ही चाहिए होती हैं। और साथ ही साथ मैंने रोटियाँ यहाँ पर बना रही थी और चिकन जो है ना हमारा वहाँ पर चूल्हे पर रखा है। मैंने कहा जब तक मेरा ये चिकन तैयार होता है, रोटियाँ मैं बना लेती हूँ और फिर उसके बाद हम इसकी ग्रेवी की तैयारी करेंगे। और इतना आसान सा तरीका है। वैसे सोचा जाए तो ये होता है ना, चिकन टिक्का घर में एक नहीं बन सकता और इतना आसान है बनाना। कोई भी काम मुश्किल नहीं है। जब कोशिश कर लेंगे ना आप तो ज़रूर बन जाएगा। और बस जो है ना बहुत ही आसान सा तरीका है। किसी भी चीज़ को ना अपने सर पे सवार करने से अच्छा है कि उसकी कोशिश कर ली जाए कि हाँ, हर चीज़ आसान है और उसको उस तरीके से करें कि खुश होके करें। और यह है कि हम बना रहे हैं तो इंशाल्लाह अच्छा ही बनेगा। मतलब आपकी नीयत जो है ना इतनी सही होनी चाहिए उसके लिए कि हाँ, मतलब बिस्मिल्लाह करके हर काम स्टार्ट करें, तो हर चीज़ अच्छे से बनेगी, ज़ायकेदार बनेगी। तो बस यहाँ पर मेरी रोटियाँ जो है ना वो बन के तैयार हो गई हैं। चिकन भी हमारा रेडी हो गया था। मैंने गैस की फ्लेम को जो है ना ऑफ कर दिया था। अभी मैंने जो है ना इसकी ग्रेवी तैयार करनी है और साथ-साथ जो चिकन है ना इसको मैंने स्मोक देना है चूल्हे पर रखकर ना इस ग्रिल पर। और बस जी यहाँ पर जो चिकन के जो सारे पीसेज़ हैं वो मैं इस ग्रिल पैन पे रख दूँगी और इसको जो है ना हमें स्मोक देना है। ऊपर से थोड़ा-सा मैं बटर लगा दूँगी जिससे जो है ना इसमें थोड़ी-सी बटर की स्मेल आए और बहुत ज़्यादा अच्छा लगे। बस जी यहाँ पर मैंने इसको स्मोक दिया इस तरह से और ये ज़बरदस्त सा एकदम रेस्टोरेंट वाला स्टाइल हो जाता है। इससे जो है ना स्मोक इसमें जो है ना थोड़ी-सी धुएँ जैसी आ जाती है, ऐसा लगता है जैसे तंदूर पे सिका है। यहाँ पर चिकन जो है ना वो हमारा पूरी तरह से रेडी हो गया था और बस यहाँ पर हमने जो है इसकी ग्रेवी की तैयारी करनी है। तो सबसे पहले ना यहाँ पर मैंने जो बटर है ना उसको मेल्ट करना था। तो बस यहाँ पर तकरीबन 3 से 4 चम्मच के करीब जो है मैंने ले लिया है बटर और इसको मैं मेल्ट कर लूँगी। और इसके अलावा हम इसकी ग्रेवी के लिए थोड़ा दही और फ्रेश क्रीम ये सब यूज़ करेंगे और इसके अलावा थोड़े से जो स्पाइसेस हैं वो ऐड करूँगी। कोई लाल मिर्च और ये सब चीज़ें नहीं यूज़ करती हूँ मैं इसकी ग्रेवी में। बहुत सिंपल सा तरीका है और इतना मज़ेदार सा तरीका है ना, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको फिर पसंद आए तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताना कि आपकी रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है और बहुत ही आसान है। तो बस यहाँ पर जो है ना मैंने थोड़ा-सा ले लिया है दही। अभी मुझे ये कम लग रहा था, फिर मैंने बाद में और ऐड कर दिया था इसमें। और दही को मैंने बीट कर लेना है अच्छे से। इसके अलावा हमारे पास है फ्रेश क्रीम, वो मैं लूँगी और बस इसमें ऐड कर दूँगी। साथ में इसको भी हम अच्छे से बीट कर लेंगे दही के साथ।
اور یہاں پر آپ نے گریوی اسی ٹائم پر تیار کرنی ہے جب آپ کا چکن ایک دم سے ریڈی ہوتا ہے، اس کو اسموک لگ جاتا ہے اور وہ گرم ہوتا ہے، مطلب وہ ٹھنڈا نہ ہو پائے اس سے پہلے آپ کی جو ہے نا یہ گریوی تیار ہو جائے، اور پھر اس میں آپ کو جو ہے چکن ایڈ کر دینا ہے، اور ٹھنڈا ہونے پر بالکل بھی مزیدار نہیں ہوتا۔ اس کو پھر آپ اوون میں بھی گرم کرتے ہیں تو پھر اس کا جو گریوی ہے نا وہ تھوڑی پتلی ہو جاتی ہے۔ اس کو اسی طرح سے سرو کیا جاتا ہے، اور بس یہاں پر جو ہے نا میں نے کریم ایڈ کی، اس کو بھی اچھے سے بیٹ کر لیا، تھوڑا سا بلیک پیپر اور تھوڑا چاٹ مسالہ اور تھوڑا سا بھنے زیرے کا پاؤڈر، یہ میں اس میں ایڈ کروں گی۔ اور یہاں پر آدھا جو ہے نا میں نے نیبو لے لیا تھا، وہ اسکویز کر دیا۔ اگر آپ کے پاس امچور پاؤڈر ہے وہ ڈال دیں، اس سے بھی اچھا سا ٹیسٹ آتا ہے، اور ورنہ اسکپ کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس نیبو ہے، نیمبو نچوڑ دیں اس میں نے آدھا ہی نیمبو اس میں نچوڑا تھا، اس سے بہت زبردست اس کا ٹیسٹ آتا ہے۔ اور امچور پاؤڈر اگر آپ کے پاس ہے تو وہ ڈال دیں 1 چمچ کے قریب، بس جی اچھے سے نا اس کو مکس کر لینا ہے۔ سارے اسپائسز آپ نے دیکھ لیے، کوئی بھی ایسی چیز نہیں ڈلی ہے کہ میں کچھ الگ سا ڈالتی، اور اتنا مزیدار ٹیسٹ ہوتا ہے نا اس کا، بہت زبردست۔ اس کے علاوہ جب یہ گرم گرم چکن ہوتا ہے، میں نے اس کو چولہے سے ہٹا کے اور ڈائریکٹ ہی اس گریوی میں ڈال دینا ہے، اور پھر اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ جب میں یہ ریسیپی بنا رہی ہوتی ہوں نا، جب بھی کوئی باہر سے آتا ہے، ہسبینڈ باہر سے آئے تھے، پھر وہ کہہ رہے تھے واہ کیا مزیدار سی خوشبو ہے، اور جب ہم اس کو اسموک دیتے ہیں نا تو بہت زبردستی اس کی اسمیل آتی ہے۔ اور بس جی یہاں پر بٹر جو ہے نا وہ میں نے میلٹ کر لیا، بٹر اس میں اچھی سی کوانٹٹی میں جاتا ہے تبھی اس کا مزہ ہے کھانے کا۔ اور میں نے لاسٹ ٹائم میں نے پرانی دلی کا جو اسلم چکن ہوتا ہے نا وہ جا کر ہم نے ٹرائی کیا تھا، اور اس میں اتنا مزہ ہی نہیں رہا جو پہلے ہوا کرتا تھا، اور یہ والا جب میں نے بنایا نا اتنا مزیدار تھا، مجھے اس سے بھی زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا میں نے تو ریسٹورینٹ والوں سے بھی زیادہ اچھا بنا لیا۔ ہسبینڈ نے بہت زیادہ تعریف کی تھی، بہت اچھا لگا، بچوں کو بھی بہت اچھا لگا۔ یہاں پر میں نے اس میں بٹر ڈال کے اس کو مکس کرنا ہے، اور یہ ہمارا کمپلیٹ جو ہے نا یہ ریسیپی ہو گئی ہے۔ اور بٹر جو ہے نا میں نے اس میں ایڈ کر دیا صحیح سے، پھر اس کے بعد تھوڑا سا ہرا دھنیا آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈال دیں۔ اور اس کے ساتھ آپ گرین والی چٹنی بنا لیں جو دہی کے ساتھ میں بنتی ہے، ہرا دھنیا، ہری مرچ، تھوڑا سا لہسن ڈال کے، تھوڑی جو ہے دہی ڈال کے، اور وہ چٹنی بنا لیں، بہت مزیدار یہ لگتا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے اس کے ساتھ میں جو ہے نا پیاز کٹ کر لی تھی، اور پیاز اس کے ساتھ میں بہت زیادہ ضروری ہے، بہت اچھی لگتی ہے۔ ہسبینڈ کو تو ضرور چاہیے ہوتی ہے پیاز اور گرین والی چٹنی۔ آج میں نے گرین والی چٹنی نہیں بنائی تھی کیونکہ میرا دل نہیں کر رہا تھا، میں نے کہا بس آج نا بنا چٹنی کے کھا لیں۔ گرین چٹنی کی ریسیپی میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی کئی بار شیئر کی ہے، اگر آپ کو گرین چٹنی کی ریسیپی چاہیے تو مجھے کامنٹس میں ضرور بتا دینا۔ یہاں پر پیاز میں نے نیبو اور ساتھ میں نمک جو ہے نا یہ ڈال دیا، اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ چٹپٹی سی پیاز ہم اس کے ساتھ سرو کریں گے، بہت مزیدار سا ہمارا کھانا تیار ہے۔ اور بس جب یہ تیار ہو جائے، آپ کی روٹیاں بھی تیار ہو جانی چاہیے اس سے پہلے، کیونکہ یہ گرما گرم کھانے کا الگ ہی مزہ ہے۔ بس جی یہاں پر جو ہے میں نے ہسبینڈ کو بچوں کو کھانا دینا ہے، اور بس سب نے انجوائے کیا، بہت زیادہ انجوائے کیا، بچوں نے بھی تعریفیں کی تھی، ہسبینڈ نے بھی، اور سب کو بہت مزہ آیا۔ اور آپ یہ ریسیپی اپنی دعوت میں بھی شامل کر سکتے ہیں، بہت زیادہ واہ واہ ہونے والی ہے آپ کی اس کو دعوت میں شامل کر کے۔ بس جی یہاں پر ہو رہا تھا نیکسٹ ڈے، اور آج بھی جو ہے نا بیٹی کی ضد تھی کہ ڈیڈی ہمیں آج آپ نے نا باہر لے کر جانا ہے کہیں بھی، مطلب اس کا یہ نہیں تھا کہ ہمیں اس جگہ پر لے کر جانا ہے یا کسی ریسٹورینٹ میں لے کر جانا ہے، بس اس کا یہ تھا کہ میں مطلب کہیں باہر جائیں، انجوائے کریں۔ تو پھر ہسبینڈ نے کہا کہ برگر کنگ چلیں گے، کیونکہ پاس میں ہی برگر کنگ ہے ہمارے، تو ہم نے میری کوئی چوائس نہیں تھی کہ میں نے کہاں جانا ہے، بس جی میں نے کہا کہ جہاں بچے چاہتے ہیں وہاں چلیں، اور ہسبینڈ جو ہے نا پھر ہمیں یہاں پر برگر کنگ لے کر آ گئے تھے۔ اور میں نے بہت زیادہ نام سنا تھا یہ والا برگر کنگ کا، کہ یہاں پر بہت اچھا برگر اور سب چیز ہوتی ہے، اور یہاں کا ایکسپیرینس جو ہے نا بالکل ہی خراب رہا، کیونکہ یہاں پر جب ہم آ کر بیٹھے تو کوئی بھی یہاں پر نا اے سی بھی آن نہیں تھا، اتنی زیادہ گرمی لگ رہی تھی،
اور میں بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی کیونکہ جب میں نقاب میں ہوتی ہوں اور تو پھر یہ ہے کہ اس ٹائم پر گرمی لگی تو بہت زیادہ پریشان سے ہو جاتے ہیں۔ بس جی یہاں پر ہم نے کافی دیر ویٹ کیا، پھر ہم اس کے بعد ہم نیچے چلے گئے تھے۔ ہسبینڈ نے کمپلینٹ بھی کی تھی کہ آپ کے یہاں پر نا اے سی نہیں چل رہا، بہت زیادہ گرمی ہو رہی ہے۔ اچھا آپ نے نوٹ کیا کہ آج میری آواز تھوڑی بھاری سی لگ رہی ہوگی آپ کو؟ آج یہ ہے کہ جب میں رات کو سونے کے لیے لیٹی تھی تو آج نا میری نیند پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئی تھی۔ پوری رات مجھے جو ہے نا مطلب نیند ہی نہیں آ رہی تھی۔ میں نے اتنی کوشش کی کہ مجھے نیند آ جائے اور میں بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ مطلب بچے ہسبینڈ سب سو رہے تھے، میں انہیں دیکھ رہی تھی بار بار، کبھی میں ان کے پاس آ کر بیٹھ جاتی تھی اور پھر میں کبھی پانی پی رہی ہوں، کبھی کچھ کر رہی ہوں، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی۔ تو پھر یہ ہے کہ میں صبح کو دیر تک سوئی، پھر میری آواز جو ہے نا بھاری سی ہو گئی تھی، فیس بھاری ہو گیا تھا۔ اور بس یہاں پر جو ہے نا ہمارا آرڈر آ گیا تھا، ہسبینڈ نے یہ سب چیزیں منگا لی تھی، کولڈ کافی اور ساتھ میں کولڈ ڈرنک، برگر، فرینچ فرائز، یہ سب چیزیں آ گئی تھیں۔ بچوں نے اچھے سے انجوائے کیا اور برگر اچھا تھا۔ ہسبینڈ تو برگر نہیں کھاتے ہیں تو بس ہم دونوں بچوں کے لیے اور میرے لیے ہسبینڈ نے جو ہے نا یہ منگا لیا تھا۔ اچھا اسی کے پاس میں جو ہے نا یہ ریسٹورینٹ ہے خوش آمدید نام سے، جو صبا ابراہیم کا ہے۔ تو بس ہم جو ہے نا یہاں سے گزرتے ہوئے گئے اور ہم نے جب اس کو اتنے قریب سے دیکھا تو یہ واقعی بہت زیادہ اچھا ہے اس کا انٹیریئر، اور باقی سبھی جو گیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہاں پر بیٹھے تھے اور باہر کا بھی نظارہ پورا آتا ہے۔ بس جی ہم آگے جانے لگے تھے، یہاں پر سامنے آپ کو دکھ رہا ہوگا R&B، تو یہاں پر ہمیں جانا تھا، بچوں کے لیے شاپنگ کرنی تھی۔ ہسبینڈ سے میں شام کو ہی بول رہی تھی کہ آج نا میں نے یا پھر کل بچوں کے لیے شاپنگ کرنی ہے، کیونکہ بچوں کے جو کپڑے ہیں نا ان میں تھوڑی سی کمی آ رہی ہے اور بہت جلدی سے خراب ہو جاتے ہیں، تو میں ڈیلی یوز کے جو ہے نا بچوں کے کپڑے لوں گی۔ تو ہسبینڈ نے نا پھر اچانک سے ہی بس یہ کہا کہ یہاں پر چلیں، یہاں پر اچھا مل جائیں گے، اور میں نے کہا تو چلیں ٹھیک ہے، اور بس یہاں پر جا کر نا ہم نے بچوں کی شاپنگ کرنی تھی۔ بچوں کے ہم نے ڈیلی یوز کے جو ہے نا کپڑے لینے تھے۔ اور یہ جو کمپنی ہے نا R&B، تو یہ شاید باہر کی کوئی کمپنی ہے، تو یہاں پر جو ہے نا اچھے سے ریزنیبل پرائز میں بچوں کے جو ہے نا یہ سب کپڑے مل جاتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ زیادہ کوسٹلی ہیں، اور بہت اچھے سے ہمیں آفر میں مل بھی گئے تھے، اور تقریباً 3 ٹی شرٹ کے 600 جو ہے نا ہم نے بچوں کے پے کرے تھے، اور کوئی زیادہ ان کے پے نہیں کرنے پڑے۔ تو پھر یہ ہے کہ کچھ چیزیں نا باہر سے دیکھنے سے ایسا لگتی ہیں کہ شاید یہ چیزیں مہنگی ہوں گی، اور جب ہم قریب سے جاتے ہیں ان کو لیتے ہیں اور پھر وہ ویسا نہیں ہوتا۔ یہاں پر جو ہے نا میں بچوں کے لیے چیزیں دیکھ رہی تھی مجھے کیا لینا ہے، اور ہسبینڈ جو ہے نا اتنی جلد بازی کرتے ہیں اس ٹائم پر، اور میں جب شاپنگ کر رہی ہوتی ہوں تو مجھے جو ہے نا چیزیں بہت سوچ سمجھ کر لینی کی عادت ہے، اور میں سب چیزیں بہت اچھے سے دیکھتی ہوں، اور پھر جس کی مجھے ضرورت ہوتی ہے میں وہ لیتی ہوں، اور ایسا نہیں ہے بس جو اچھا لگ رہا ہے اٹھا لیں، اور بہت میں سوچ سمجھ کر بچوں کے لیے اپنے لیے چیزیں لیتی ہوں۔ یہاں پر ہسبینڈ نے کہا کہ 2 4 یہ T-شرٹ لے لیں اور اس کے ساتھ میں جو ہے نا آپ اس کی پجامی لوور لگا لینا۔ میں نے کہا ہر بار میں ٹی شرٹ بچوں کی جو ہے نا عادت خراب ہو جاتی ہے، ہر طرح کے کپڑے جو ہے نا ان کو بنانے کی عادت ہونی چاہیے۔ تو پھر میں نے کہا کچھ فراکس ہیں یا پھر کوٹ سیٹ ہیں یہ بھی لے لیں گے، تو پھر یہ ہے کہ ایک سی ڈریس ہر ٹائم نہیں اچھی لگتی۔ اور آج تو ہسبینڈ جو ہے نا مہربان تھے، انہوں نے کہا جو لینا ہے آپ نے لے لیں، اور بس یہ ہے کہ مجھے اپنے لیے کوئی چیز نہیں پسند آ رہی تھی۔ میں نے سوچا تھا کہ ہاں میں ایک اسٹال لے لیتی ہوں اگر اچھا ہوتا ہے، تو پھر وہاں پر میں نے اسٹال ٹرائی کیے، وہ بالکل بھی اچھا فیبرک نہیں تھا اس کا، میں نے اس کو نہیں لیا۔ پھر ہم اوپر والے پورشن میں چلے گئے جہاں پر نا ہسبینڈ اپنے لیے T-شرٹ وغیرہ یہ چیزیں دیکھ رہے تھے، اور یہاں پر یہ ایک ٹرائی بھی کی انہوں نے، اور میں نے کہا نہیں کلر ڈارک ہے، مجھے لائٹ کلر میں اچھی لگتی ہیں، کیونکہ ہسبینڈ نے کہا تھا، کیونکہ ان کے پاس بلیک جینس رکھی تھیں 2، تو ان کے لیے T-شرٹ چاہیے تھی، تو میں نے کہا تھوڑا لائٹ کلر لے لیں یا پھر آف وائٹ لے لیں، تو پھر انہوں نے آف وائٹ اور بیج کلر لے لیا تھا۔ آج کا ولاگ میں یہاں پر ہی ختم کرنا چاہتی ہوں۔ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہے تو لائک شیئر کامنٹس کرنا بالکل بھی نہیں بھولنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔